إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم بملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ذکر ثابت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر ذکر توحید کا مخزن ہوتا ہے، اور ہر دعا میں علم اور فقہ کے خزانے ہوتے ہیں. مجھے توحید کا موضوع دیا گیا ہے، اور کچھ دوستوں نے فضائل کے حوالے سے بات کرنے کی پیشکش بھی کی ہے، تو میں نے ایک ذکر کا انتخاب کیا ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور بہت اس کے فضائل بھی ثابت ہیں. وہ عرض کرتا ہوں، اور پھر اس ذکر میں جو علوم و معارف ہیں اور جو توحید کے خزانے ہیں انہیں پیش کرنے کی کوشش کروں گا. بالتوفیق بید اللہ تعالی. یہ ذکر ہے: سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ چار کلمات ہیں. چند احادیث ملاحظہ ہوں. نمبر ایک، سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اور یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: احب الکلام الی اللہ اربع، اللہ تعالی کے نزدیک سب سے پسندیدہ کلام، سب سے پسندیدہ ذکر چار کلمات ہیں: سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہی حدیث ابو داود طیالسی میں جناب سامورہ سے مروی ہے، اور اس کے الفاظ یوں ہیں کہ اربع من اطیب الکلام وہن من القرآن، کہ چار کلمات اطیب الکلام میں سے ہیں، سب سے عمدہ اور میٹھا کلام ہے، اور یہ چاروں کلمات قرآن پاک سے ماخوذ ہیں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر.
مستدرک حاکم میں جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اور یہ صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ اصطفى من الکلام اربع، اللہ تعالی نے چار کلمات چن لیے ہیں فرشتوں کے لیے بھی اور اپنے تمام بندوں کے لیے بھی، تو آپ اندازہ کریں کہ جو کلمات اللہ تعالی کے چنے ہوئے ہوں ان میں کتنی عظمت ہوگی اور کتنی فضیلت اور حیبت ہوگی۔ تو چار کلمات اللہ تعالی کے چنے ہوئے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ چوتھی حدیث ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے ہے، مسند احمد میں یہ موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، بخن بخن لخمس ما اثقلهن في الميزان، پانچ چیزیں کیا کہنا ان کا، یہ قیامت کے دن جب اللہ کے میزان میں رکھی جائیں گی اور ترازو میں ڈالی جائیں گی تو بہت بھاری ہوں گی، سب سے بھاری ہوں گی۔ یہ قیامت کے حساب کا ایک مرحلہ ہے جب سارے بندوں کے اعمال کو تولا جائے گا ترازو میں ڈال کر، جس کے دو پلڑے ہوں گے، ایک حسنات کا اور دوسرا سیئات کا۔ بڑا دقیق یہ مرحلہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، توزن الحسنات والسیئات فمن رجحت حسناته على سیئاته مثقال حبة خردل دخل الجنة فمن رجحت سیئاته على حسناته مثقال حبة خردل دخل النار، کہ اس میزان میں نیکیوں اور گناہوں کو تولا جائے گا، جس شخص کی نیکیاں گناہوں سے ایک رائی کی دانے کے برابر بڑھ گئیں وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس شخص کے گناہ اس کی نیکیوں سے ایک رائی کے دانے کے برابر بڑھ گئے وہ جہنم میں داخل ہو جائے گا۔ تو یہ میزان اتنی باریک بینی سے نتائج ظاہر کرے گا، وہاں ہر انسان کی چاہت ہوگی کہ اس کی نیکیاں بھاری بھرکم ہوں اور حسنات کے پلڑے کو وزن سے بھر دیں۔ تو پیغمبر علیہ السلام کی یہ حدیث اس تناظر میں انتہائی قابل غور ہے، بخن بخن لخمس ما اثقلهن في الميزان، کہ پانچ چیزیں کیا کہنا ان کا، یہ اللہ کے میزان میں بہت ہی بھاری ہوں گی۔ وہ کیا ہیں؟ نمبر ایک سبحان اللہ، نمبر دو الحمدللہ، نمبر تین لا الہ الا اللہ، اور نمبر چار اللہ اکبر، اور پانچویں چیز کیا ہے، والولد يموت لرجل فيحتسب عليه، کسی شخص کا بیٹا بچپن میں فوت ہو جائے اور وہ صبر کر لے، وویلا نہ کرے، شکوہ شکایتیں نہ کرے، احتساب کر لے، تو اللہ تعالیٰ اس کی اس نیکی کو بھی اپنی میزان میں تولے گا اور یہ نیکی بھی بہت بھاری ہوگی۔ تو اس حدیث میں ان چاروں کلمات کی خاص طور پہ بڑی فضیلت کا ذکر ہے اور بڑی شان کا ذکر ہے کہ یہ اللہ کے میزان کو بھاری کر دیں گے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس معنی میں اور بھی بہت سی احادیث وارد اور ثابت ہیں جن میں ان کلمات کی عظمت کا ذکر ہے۔ چار پانچ واقعات پیش خدمت ہیں، چھوٹے چھوٹے واقعات ہیں، وہ واقعات بھی ان کلمات کی فضیلت کا مظہر ہیں۔ حدیث نمبر ایک، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے تو آپ کی ملاقات ساتویں آسمان پر ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوئی، گفتگو ہوئی۔ جب پیارے پیغمبر لوٹنے لگے تو ابراہیم علیہ السلام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو
امت کے لیے ایک پیغام بھیجا، وہ پیغام یہ ہے، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اقرئ منی امتک السلام، اپنی امت کو جا کر میرا سلام کہہ دینا، میرا سلام پہنچا دینا، واخبرہم اور انہیں یہ خبر دے دینا، بأن الجنة طیبۃ التربۃ وعذبۃ الماء، کہ جنت کی مٹی بہت ہی عمدہ ہے اور جنت کا پانی بہت ہی میٹھا ہے، وانها قیعان، اور جنت کیا ہے؟ اس وقت ایک چٹیل میدان کی صورت میں ہے، ہر شخص کی جنت ایک میدان ہے، پودے آپ نے خود لگانے ہیں اور اس میدان کو باغات میں خود آپ نے تبدیل کرنا ہے، اب وہ پودے کیسے لگیں گے؟ فرمایا کہ امت کو بتا دینا کہ ان غراسہ، جنت کے پودے یہ ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ایک بار سبحان اللہ کہو گے ایک پودا لگ جائے گا، الحمدللہ کہو گے ایک اور پودا لگ جائے گا، یہ ذکر کرتے جاؤ کثرت کے ساتھ اور جنت کے باغات کو گھنے بناتے جاؤ اور اپنے باغات خود ہی تیار کرتے جاؤ، یہ ان کلمات کی عظمت ہے اور ان کلمات کی شان ہے۔ دوسری حدیث انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، جامع ترمذی کی یہ حدیث ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لے جا رہے تھے، ایک درخت آپ نے دیکھا سوکھا ہوا، پتے سوکھے ہوئے، جب پیغمبر علیہ السلام نے یہ منظر دیکھا، کیونکہ پیغمبر علیہ السلام مربی تھے، بڑے حکیم تھے، بڑے دانا تھے، کوئی بھی چیز دیکھتے اس چیز میں کوئی نہ کوئی نصیحت کا پہلو آپ تلاش کر لیتے اور اس کو سامنے رکھ کر اپنے صحابہ کو نصیحت فرما دیتے۔ یہ سوکھا درخت آپ نے دیکھا اور سوکھے پتے آپ نے دیکھے، کائنات کے سردار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس درخت کے پاس چلے گئے، اپنا ہاتھ اس کی شاخ کو مارا، پتے جھڑ گئے اور سارے پتے گر گئے، تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لتساقط الذنوب، کہ چار کلمات جو ہیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر انسان کے گناہوں کو جھاڑ دیتے ہیں، کما تساقط ورق ہذہ الشجرہ، جیسے اس درخت کے پتے جھڑ گئے، ایک ہلکی سی ٹھوکر سے اس درخت کے پتے جھڑ گئے۔ اسی طرح جب انسان یہ ذکر کرتا ہے، سبحان اللہ کہتا ہے، الحمد للہ کہتا ہے، لا الہ الا اللہ کہتا ہے، اللہ اکبر کہتا ہے، تو اس کے گناہ جو ہیں اس پودے کے پتوں کی طرح جھڑ جاتے ہیں اور وہ بندہ ان اذکار کی برکت سے اپنے گناہوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے۔ تیسرا واقعہ، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے،